अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग मक्का मुकर्रमा में दाखिल होने की तैयारी है। और एक बात याद रखें कि हुदूद हरम ये दुनिया की वाहिद जगह है जहाँ एक का 1,00,000 मिलता है। ये दुनिया की वाहिद जगह है। एक रियाल सदका करो, 1,00,000 रियाल सदका करने का सवाब। एक तवाफ करो, 1,00,000 तवाफ करने का सवाब। एक नमाज पढ़ो, 1,00,000 नमाज पढ़ने का सवाब। ये दुनिया की वाहिद जगह है जहाँ एक का 1,00,000 मिलता है। और माशाअल्लाह सारे उम्रा करने वाले लोग बहुत ज़्यादा खर्च करके आए हुए हैं, बड़ी तमन्नाओं के साथ आए हुए हैं, बड़ी उम्मीदों के साथ आए हुए हैं। एक सवाल होता है कि उम्रे में क्या करना चाहिए। तो पहली बात तो नियत करना, एहराम पहनना और नियत करके 3 दफ़ा लब्बैक पढ़ना, जो अल्हम्दुलिल्लाह हमने मीकात पर कर लिया। बेटा 4 काम के ज़रिए उम्रा किया जाता है। 4 कामों से 4 काम करने के होते हैं उम्रे में। नंबर 1, मीकात से अल्हम्दुलिल्लाह जो हम लोग ठहरे थे जुल्हुलैफा में, वहाँ पर 3 दफ़ा नियत, एहराम की चादर पहनकर नियत करके 3 दफ़ा लब्बैक पढ़ने की होती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो एक काम तो हमने कर लिया। दूसरा काम हमें करना है मक्का मुकर्रमा में जिसके लिए हम जा रहे हैं, वो ये है कि तवाफ़ करना है, तवाफ़। और हजर अस्वद से पहले नियत करनी है कि प्यारे अल्लाह, मैं उम्रे का तवाफ़ करता हूँ, कबूल फरमा, आसान फरमा। चूँकि हमें आसानी की भी ज़रूरत है और हमें कबूलियत की भी ज़रूरत है। एक तो ये है कि अल्लाह आसान कर दें, और दूसरी बात ये है कि अल्लाह ताला उसे कबूल भी फरमा ले। तो इसलिए हजर अस्वद से पहले ये दुआ करनी है कि प्यारे अल्लाह, मैं उम्रे का तवाफ़ करता हूँ, कबूल फरमा, आसान फरमा। और एक बात याद रखें कि तवाफ़ में वुज़ू ज़रूरी है। जिस तरह नमाज में वुज़ू ज़रूरी है, इस तरह तवाफ़ में वुज़ू ज़रूरी है। सफ़ा मरवा की साई के दौरान अगर वुज़ू हो तो अच्छा है, अगर वुज़ू न हो तब भी साई हो जाएगी। जिस तरह बग़ैर वुज़ू के नमाज नहीं होती, इसी तरह बग़ैर वुज़ू के तवाफ़ भी नहीं होता। इसलिए एक बात अच्छी तरह समझ लें कि वुज़ू में, तवाफ़ में वुज़ू ज़रूरी है। तो दूसरा काम है तवाफ़ करना। तीसरा काम है सफ़ा मरवा की साई करना, 7 चक्कर लगाना, सफ़ा से मरवा, मरवा से सफ़ा, आखिरी चक्कर मरवा पर ख़त्म। तो ये 3 काम हो गए। और चौथा काम ये है हलक कराना, या तो कसरा करना या हलक कराना, टाल कराना मर्द हजरात के लिए। अब ज़रा ध्यान से समझ लें कि पहला काम तो अल्हम्दुलिल्लाह बिफ़ज़लिही ताला हमने कर लिया, कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने जुल्हुलैफा पर अल्लाह ताला ने हमें अपने फजल से पहुंचाया, हमने नियत भी कर ली। अब दूसरा काम हमें ये करना है कि हमें तवाफ़ करना है। और बैतुल्लाह शरीफ पर पहली नज़र पड़े तो इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं कि अल्लाह ताला से ये दुआ कर ले, अल्लाह ताला से ये दुआ कर लें कि प्यारे अल्लाह, मुझे मुस्तजाबुद दावत बना देना। पहली नज़र पर इमाम साहब फरमाते हैं, यानी क्या मतलब कि अल्लाह आज के बाद से मैं जब भी दुआ करूँ ना, मेरी दुआ को कबूल करना। इसलिए पहली नज़र पर अल्लाह ताला से खूब जम के दुआ करनी है। पहली नज़र पर दुआ कबूल होती है। और बहुत तमन्नाओं के बाद, बहुत उम्मीदों के बाद, बहुत चाहतों के बाद अल्लाह ताला हमें मक्का मुकर्रमा अल्लाह ने पहुंचाया है, अपने फजल से पहुंचाया, अपने करम से पहुंचाया। करोड़ों लोग यहाँ आने की तमन्ना करते हैं, रोते हैं, लाइव में देखते रहते हैं। अल्लाह का फजल है, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का करम है। प्यारे हबीब के सदक़े तुफैल अल्लाह ताला ने हमको लाइव में यहाँ पहुँचा दिया। अब हमें चाहिए कि हम यहाँ की कदरदानी करें। इसलिए पहली नज़र पर खूब जम के दुआ करें। अच्छा, ये उम्रे को बोझ न समझे। हम लोग कोई ज़बरदस्ती नहीं आए, किसी ने हमको मार कर नहीं भेजा, बल्कि हम एक खुशी के साथ, एक जज्बे के साथ आए हैं। इसलिए अल्लाह के आशिकों जैसा उम्रा करें। आपको मैं एक वाक़या सुनाऊं
ابراہیم بن ادہم رحمت اللہ علیہ نے جب توبہ کی، دل کی دنیا بدلی، کر لے توبہ ابھی بھی وقت ہے، پھر یہ نہ کہنا کہ حساب بہت سخت ہے، اٹھ بندے باندھ کمر کیا ڈرتا ہے، پھر آگے آگے دیکھ اللہ کیا کرتا ہے، اے انسان اب بھی فرصت توبہ ہے، دیر نہ کر، وہ ابھی گرا نہیں جو گرا پھر سنبھل گیا، کر لے عبادت جوانی میں، یہ سستی اچھی نہیں، جب آ جائے بڑھاپا تو پھر کچھ بات بنتی نہیں، کسی خاکی پر مت کر خاک اپنی زندگانی کو، جوانی کر فدا اس پر جس نے دی جوانی کو۔ ابراہیم بن ادہم رحمت اللہ علیہ جب بیت اللہ شریف کی طرف جانے لگے، دل میں خیال آیا کہ میں نے زندگی گناہوں میں گزاری، غفلت میں گزاری، اب میں اللہ کے عشق میں کیا کروں؟ ایک بات طے کی کہ اب میں ہر قدم پہ 2 رکعت نماز پڑھوں گا، ہر قدم پہ 2 رکعت نماز پڑھوں گا، ہر قدم پہ 2 رکعت نماز پڑھوں گا۔ حضرت پیر صاحب نے سوئے حرم نامی کتاب میں لکھا ہے کہ آپ 2.5 سال میں مکہ مکرمہ پہنچے، ہم لوگ تو 15 دن میں آ کر چلے جاتے ہیں نا، وہ 2.5 سال میں ہر قدم پہ 2 رکعت 2 رکعت 2 رکعت۔ مولانا ایسا ہوتا ہے، ہاں عشق سب کچھ کرواتا ہے، جس کو جس سے پیار ہو جائے نا وہ اس کے لیے سب کچھ کرتا ہے، جو اللہ اس کے رسول سے محبت کرتا ہے وہ اللہ اس کے رسول کے لیے پوری زندگی کھپا دیتا ہے اور اپنی دنیا اور آخرت بنا لیتا ہے۔ فرمایا کہ اللہ کے دین کو پہلے نمبر پر رکھو، دنیا کو دوسرے نمبر پر رکھو، اللہ کے دین کو پہلے نمبر پر رکھو، دنیا پیچھے پیچھے آئے گی، قدموں میں آئے گی۔ ابراہیم بن ادہم رحمت اللہ علیہ جب پہنچے تو اللہ کی طرف سے رحمتوں کی بارش ہو رہی تھی، تجلیات کا نزول ہو رہا تھا، آپ نے دعا کی، طواف کیا، 2 رکعت واجب نماز ادا کی۔ ایک عجیب منظر دیکھا کہ بیت اللہ شریف کے دروازے سے ایک عورت آ رہی ہے جو کہ پردے میں ہے، برقعے میں ہے، نوسپیس میں ہے، اللہ کے حکم کو پورا کر کے آ رہی ہے۔ اور ایک عجیب بات دیکھی کہ اس پر اللہ کی رحمتیں زیادہ برس رہی ہے، اللہ کی رحمتوں کا نزول ابراہیم بن ادہم رحمت اللہ علیہ سے زیادہ ہو رہا ہے۔ بڑا تعجب ہوا کہ کیا بات ہے، معلوم کیا تو کسی بچے کو پوچھا کہ یہ عورت کون ہے؟ اس نے کہا کہ چچا جان آپ جانتے نہیں، یہ تو مکہ مکرمہ کی مشہور خاتون ہے، سارا مکہ ان سے دعائیں کراتا ہے۔ کہا کہ بھائی میں تو نہیں جانتا کون ہے، مجھے نام بتاؤ۔ کہا کہ کیونکہ یہ تو مشہور خاتون رابعہ بصریہ ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ رابعہ بصریہ رحمت اللہ علیہ سے پوچھا کہ اے رابعہ، میں دیکھ رہا ہوں اللہ کی رحمتیں مجھ سے زیادہ تجھ پہ برس رہی ہے، رابعہ یہ تو بتا اللہ کے لیے تو کیا کر کے آئی؟ رابعہ نے کہا اے ابراہیم، تو نیشا پور سے رب کے شاہی دربار میں پیشانی بچھاتا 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 آیا، رابعہ اپنے رب کے شاہی دربار میں دل بچھاتی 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 آئی۔ اے ابراہیم تو جبھی نیاز کر کے آیا اور رابعہ قلب نیاز کر کے آئی۔ تو یہ دل بچھانے کا وقت ہے، دل سے اللہ سے محبت کرنے کا وقت ہے، اس کو بوجھ نہیں سمجھنا بلکہ عشق میں جلدی جلدی میرا طواف ہو جائے، جلدی جلدی صحیح ہو جائے، جلدی جلدی حلق ہو جائے، کیا ہوا کہ عمرہ اتر جائے۔ ارے عمرہ کوئی بوجھ تھا؟ یہ تو عشق کے ساتھ کرنے کی چیزیں ہیں، یہ تو کئی روپے خرچ کر کے آئے ہیں، بڑی محبتوں کے ساتھ آئے ہیں، بڑی تمناؤں کے بعد آئے ہیں، کئی سالوں کے بعد آئے ہیں، کتنا رو رو کر کے آئے ہیں۔ فرمایا کہ یہاں پر وقت کو وصول کیا جائے تو کیا کریں گے، طواف کیسے کیا جائے؟ فرمایا کہ حجر اسود پر جانے سے پہلے نیت کر لی جائے کہ پیارے اللہ میں عمرے کا طواف کرتا ہوں، قبول فرما، آسان فرما۔ اب 7 چکر اور 8 بوسے کے ساتھ ایک طواف ہوتا ہے۔ پہلا چکر شروع کیا حجر اسود کی طرف، بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد، ہاتھ کو بوسہ دے دیا، استلام کر لیا۔ تو پہلا چکر شروع ہوا، پہلا بوسہ، 7واں چکر شروع ہوا، 7واں بوسہ، اور 7واں چکر ختم ہونے کے بعد ایک اور بوسہ دینا ہے۔ تو 7 چکر اور 8 بوسے ہوئے۔ اور یاد رکھنا کہ طواف کے بعد 2 رکعت نماز پڑھنا واجب ہے، واجب کہتے ہیں ضروری کو۔ طواف کے بعد 2 رکعت نماز پڑھنا یہ واجب ہے، مقام ابراہیم کے پیچھے پڑھنی چاہیے۔ پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد قل یا ایھا الکافرون، اور دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد قل هو اللہ احد پڑھنی چاہیے۔ اس لیے اپنا سامان وغیرہ رکھ دو اور اپنا کمرہ وغیرہ آپ کو مل جائے
थोड़ा आराम से फ्रेश हो जाए। अच्छा, अगर कोई अपने बदन पर पानी डालना चाहता है, गुस्ल करना चाहता है, उसकी भी इजाजत है। वो अपने बदन पर पूरा इहराम खोलकर पानी डाल सकता है और फिर उसके बाद वो टुवाल से पूछे नहीं अपने चेहरे वगैरह को, साबुन वगैरह का इस्तेमाल न करे, सिर्फ पानी डाल सकता है वो। अब जो है वो हरम शरीफ में जा रहे हैं, नीची नजर से जा रहे हैं, एकदम करीब जाकर के ऊपर नजर उठाई, सामने देखा अल्लाह का घर बैतुल्लाह शरीफ, बिग वॉशिंग मशीन जहां पर इंसानों के दिल धुलते हैं, अल्लाह की रहमतों की बारिश बरसती है। फरमाया कि अब तवाफ किया जाए। और तवाफ जो है, तवाफ में क्या पढ़े? देखें, तवाफ की अलग अलग बातें हैं, कब क्या पढ़ना चाहिए, लेकिन मैं आसानी के लिए एक अमल आपको बता दूं। आसानी के लिए पहले 3 चक्कर में अल्लाह अल्लाह अल्लाह। सारी दुनिया किसने बनाई? का अल्लाह ने बनाई। मक्का मुकर्रमा किसने बनाया? अल्लाह ने बनाया। बैतुल्लाह शरीफ किसने बनाया? अल्लाह ने बनाया। हमें किसने बनाया? अल्लाह ने बनाया। हमें जिंदगी किसने दी? अल्लाह ने दी। हमें मौत कौन देगा? अल्लाह देगा। मरने के बाद दोबारा जिंदा कौन करेगा? फरमाया अल्लाह करेगा। अल्लाह ताला बड़ी ताकत वाले, बड़ी कुदरत वाले। सारी दुनिया के डॉक्टर, इंजीनियर, वकील, प्रोफेसर मिलकर एक कीड़ी नहीं बना सकते, एक मच्छर नहीं बना सकते, एक मकोड़ा नहीं बना सकते, एक पहाड़ नहीं बना सकते। और अल्लाह ताला माँ के पेट में कई अंधेरी कोठड़ियों में हर एक की फिंगर प्रिंट भी अलग अलग बनाता है और अपनी ताकत का और अपनी कुदरत का मुजाहरा करता है। अल्लाह तो अल्लाह है, सारी दुनिया का मालिक वो है, खालिक वो है, पालनहार वो है, बादशाह वो है, शहंशाह वो है। आसमानों को बनाने वाला, जमीन को बिछाने वाला, पहाड़ों को गाड़ने वाला, समंदरों का निजाम चलाने वाला, आसमानों से पानी को बरसाने वाला, जमीन से गल्ले को उगाने वाला, अंडे से बच्चे को निकालने वाला, सारी दुनिया का निजाम चलाने वाला, प्यारे नबी को बनाने वाला अल्लाह है। फरमाया उस अल्लाह से दोस्ती करो, उस अल्लाह से यारी लगाओ। ये अल्लाह से दोस्ती करने का वक्त, अल्लाह से बातें करने का वक्त। फरमाया आसानी के लिए हो सके तो पहले 3 चक्कर में अल्लाह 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 ये पढ़ते रहें और इसके बाद के 3 चक्कर में दुरूद शरीफ पढ़ते रहें। 6 चक्कर हो गए, 7वें चक्कर में इस्तिगफार भी करें और दुआ भी कर लें, तो इंशाल्लाह 7 चक्कर आसान हो जाएंगे। 7 चक्कर याद कैसे रहें? फरमाया पहले चक्कर में पहला कलमा पढ़े, दूसरे में दूसरा, तीसरे में तीसरा, चौथे में चौथा, 5वें में 5वां, छठे में छठा, 7वें में 7वां कलमा शुरू करते वक्त पढ़ ले, तो इंशाल्लाह हमें तवाफ याद भी रह जाएगा। अल्लाह तबारक व ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। तो ये था तवाफ का तरीका। मर्द हजरात क्या करेंगे? फरमाया कि मर्द हजरात जो है पूरे तवाफ में दाहिने कंधे को खुला रखे, दाहिने कंधे को, यानी सीधा हाथ अपने इहराम से बाहर निकाल ले और पूरा सीधा हाथ खुला रखे, दाहिना कंधा। और पहले 3 चक्कर में रमल करे। रमल यानी पहलवान की चाल चले, यूं को जरा अंगूठे के बल चले और जरा मुट्ठी वाल करके चले, पता चले कि कोई पहलवान लोग चल रहे हैं। पहले 3 चक्कर में मर्दों को रमल करना है, रमल। तो एक तो ये बात हमें याद रखनी है। और तवाफ के बाद 2 रकात नमाज पढ़ लें। अब जमजम का पानी वगैरह पीना हो तो पी लें, अल्लाह से दुआ कर लें और थोड़ी देर बैठ लें। फिर उसके बाद सही करने के लिए जाएं। जब सही करने के लिए जाएं तो हजर अस्वद से पहले ही फिर नियत कर लें कि प्यारे अल्लाह मैं उम्रे की सही करता हूँ, कबूल फरमा, आसान फरमा। प्यारे अल्लाह मैं उम्रे की सही करता हूँ, कबूल फरमा, आसान फरमा। फिर जाए सफा पहाड़ी पर, किसी वो बिल्कुल मकाम इब्राहिम से पीछे ही है, एकदम करीब। किसी को भी पूछेंगे तो कोई भी बता देगा, कोई मुश्किल नहीं है। पूरे साल में लाखों लोग आते हैं और अल्लाह सबके लिए आसान कर देते हैं। इसको बहुत माइंड पे लेने की जरूरत नहीं है। यूं समझो दीन बहुत आसान है और अल्लाह की पूरी मदद आपके साथ होगी इंशाअल्लाह। 7 चक्कर सफा मरवा की सही। मौलाना क्या पढ़े, कुछ समझ में नहीं आता। वही पहले 3 चक्कर में अल्लाह अल्लाह, फिर 3 चक्कर में दुरूद शरीफ और आखिरी चक्कर में इस्तिगफार और दुआ और भी जो है वो पढ़ना चाहिए। अच्छा, रुकने आखिरी जो हजर अस्वद के आने से पहले, तकरीबन रुकने यमानी और हजर अस्वद के दरमियान, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार, ये पढ़ते रहे। कई फरिश्ते आमीन कहते हैं।
اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ صفا مروہ کے درمیان دو سبز لائٹ آتی ہے ہرے رنگ کی، اس کے بیچ میں تھوڑا سا تیز چلنا ہے، تھوڑا سا دوڑ کر کے چلنا ہے، تھوڑا تیزی کے ساتھ چلنا ہے، اور وہاں پر پڑھنا ہے رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ اور طواف کے بعد 2 رکعت پڑھنا واجب ہے، اور طواف میں وضو بھی ضروری ہے۔ صفا مروہ کی سعی کے بعد 2 رکعت پڑھنا ضروری نہیں ہے، اگر وقت ہو تو پڑھ لیں، نفل 2 رکعت۔ اور اس کے بعد مرد حضرات جو ہیں، اچھا یہ تیزی سے جو چلنا ہے یہ مردوں کے لیے ہے، اور مرد حضرات جو ہیں اس کے بعد حلق کرا لیں۔ دیکھو قصر بھی کرا سکتے ہیں کہ کچھ بال کا کچھ حصہ کٹا لیا جائے، جس کو شریعت نے بیان کیا ہے کتنا حصہ اس کو معلوم کر لے کہ مرد حضرات کتنے بال کٹا لے، اس کو قصر کہتے ہیں۔ قصر کرنے والوں کے لیے پیارے نبی کی 1 دعا، اور جو ٹال کرا لے، حلق کرا لے، اس کے لیے پیارے نبی کی 3 دعائیں۔ تو ہم اتنی دور دعا لینے کے لیے آئے ہیں، اس لیے کوشش کریں پوری 3 دعا لے لیں پیارے نبی کی۔ مرد حضرات کو چاہیے پورا ہی حلق کروا لیں، اور جیسے ہی حلق ہو گیا ہم عمرے سے نکل گئے، چاہے 2 دن تک ہم چادر پہنے رکھیں، لیکن اب احرام کی ساری پابندیاں ہم پر سے ختم۔ تو فرمایا کہ اگر ابھی جانے کے بعد اگر کسی کے پاس کمرہ وغیرہ ملنے کے بعد بشاشت ہو، وہ ابھی عمرہ کرنا چاہے ابھی بھی کر سکتا ہے، کل صبح کرنا چاہے کل بھی کر سکتا ہے، کل رات کرنا چاہے کل بھی کر سکتا ہے، ضروری نہیں ہے ابھی جا کر فوراً ہی عمرہ کرنا۔ ہاں ماشاءاللہ کسی میں بشاشت ہو، تندرستی ہو، ایک شوق ہو، ایک امید ہو کہ ہم جلدی سے بیت اللہ شریف کو دیکھ لیں، وہ جائیں لیکن مزے سے عمرہ کریں، اللہ کی یاد کے ساتھ، اللہ کی محبت کے ساتھ، اللہ کو یاد کرتے ہوئے عمرہ کریں۔ تو ماشاءاللہ آپ کو بات تو سمجھ میں آئی گئی ہوگی۔ دیکھو مکہ مکرمہ بہت مبارک جگہ ہے، بیت اللہ شریف مکہ مکرمہ میں، مینا مکہ مکرمہ میں، عرفات مکہ مکرمہ میں، مزدلفہ مکہ مکرمہ میں، وہ پہاڑی جہاں قرآن اترنا شروع ہوا، غار حرا، وہ پہاڑ مکہ مکرمہ میں، ہجرت کے موقع پر آپ نے جو 3 راتیں قیام فرمائی تھی، غار ثور، وہ مکہ مکرمہ میں۔ یہ مکہ مکرمہ بڑی بابرکت جگہ، اس مبارک شہر کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں قسم کھائی ہے، وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينَ، شہر امین مکہ کی قسم۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ پوری دنیا میں سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے لیے، ولادت با سعادت کے لیے اللہ نے جس جگہ کو پسند فرمایا، جس جگہ کا انتخاب فرمایا، انتخاب لاجواب، وہ ہے مکہ مکرمہ۔ پوری دنیا میں سے اللہ تعالیٰ نے اس شہر کو پسند فرمایا، اور اس شہر میں ہمارے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے۔ ہمارے نبی علیہ السلام کے ابو کا نام عبداللہ، آپ کی امی کا نام آمینہ، آپ کے دادا کا نام عبد المطلب، آپ کی دادی کا نام فاطمہ، آپ کے نانا کا نام وہب، اور آپ کی نانی کا نام برا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جب پیدائش ہوئی تو آپ یتیم ہونے کی حالت میں پیدا ہوئے۔ آپ اپنے امی کے پیٹ مبارک میں تھے کہ آپ کے ابو حضرت عبداللہ کا انتقال ہو گیا۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا، "أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَىٰ"، ہمارے نبی یتیم ہونے کی حالت میں دنیا میں تشریف لائے۔ 3 عورتوں نے آپ کو دودھ پلایا، 3 عورتوں نے۔ اس کے بعد آپ طائف سے آگے ایک جگہ ہے، قبیلہ بنو سعد، طائف سے آگے، الحمدللہ میرا وہاں جانا ہوا، بڑی عجیب جگہ، بڑی مبارک جگہ۔ آپ دائی حلیمہ کے پاس 4 سال وہاں پر رہے۔ اس کا وقت نہیں ہے کہ آپ کیسے گئے، کیسے دائی حلیمہ آئی تھی، کتنی عورتیں آئی تھی، 10 عورتیں آئی تھی وہاں سے۔ اب ساری بات میں مختصر کرتے ہوئے یہ عرض کرتا ہوں کہ آپ 4 سال دائی حلیمہ کے پاس رہے، اور 2 سال اپنی امی کے پاس رہے، بی بی آمینہ کے پاس۔ آپ کی عمر 6 سال کی ہوئی، آپ کی امی ام ایمن اور آپ ننیحال گئے، وہاں مدینہ منورہ۔ ریٹرن میں واپسی پر ابوا نامی جگہ پر آپ کی امی کا انتقال ہو گیا۔ آپ 6 سال کے تھے، اماں بھی دنیا سے چلی گئی۔ پھر آپ اپنے دادا کے پاس رہنے لگے۔
اور آپ کی عمر 8 سال کی ہوئی تو دادا کا بھی انتقال ہو گیا. کتابوں میں لکھا ہے کہ آپ جنازے کے پیچھے چل رہے تھے اور آپ کے آنکھ میں آنسو تھے. یہ مکہ مکرمہ یہ بڑی مبارک جگہ ہے. حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ، خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہ، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو شادی ہوئی سب سے پہلے وہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ سے ہوئی. پیارے نبی کی عمر تھی 25 سال اور اماں خدیجہ رضی اللہ عنہ کی عمر تھی 40 سال. آپ نے مشورہ اپنے چچا ابو طالب سے کیا تھا اور نکاح بھی آپ کے چچا ابو طالب حضرت علی رضی اللہ عنہ کے ابو نے پڑھایا تھا. آپ کے سارے بچے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ سے سوائے ایک بیٹے ابراہیم کے جو ماریہ قبطیہ رضی اللہ عنہ سے تھے. ماشاءاللہ حرم شریف کے آنے کی تیاری ہے. آقا کی شان بڑی نرالی شان ہے. آپ کا مقام بڑا اونچا مقام ہے. سیرت لکھنے والے سیرت لکھتے لکھتے تھک گئے. آپ کی شان میں بیان کرنے والے بیان کرتے کرتے تھک گئے. اخیر میں یہ کہنے پر مجبور ہو گئے بعد از خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر، کہ اللہ کے بعد اگر کسی کا مرتبہ ہے تو وہ تاجدار مدینہ فخر دو جہاں سید العرب والعجم. اچھا